ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਕਦੀ ਰੋ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਨਾ ਪਹਿਲੇ ਪਿੱਛੇ ਸੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਸਿਹਤ
اختیار صاحب لندن موجود ہیں، اللہ انہوں کو زندگی سے ہٹے اور چودھری امجد صاحب کو اللہ زندگی یاد بیٹا، ہر بھی اولاد کو اللہ زندگی یاد بیٹا، کیسر بھائی کو اللہ سکھ سے اللہ، کیسر عباس کو بھی اللہ زندگی یاد بیٹا، روحانی صاحب اللہ تک نہیں ہو جانا اشرف اللہ حالے کے کائنات پر سب میرا بڑی میری عزت کی تھی، بڑا پروٹو کھول لیتے اللہ تک مستہ رکھے، ہاں جی اوکے آپ تیار ہیں جشن سننے کے لیے؟ یا رسول اللہ میں کر کے چپ کر کے میں تب سارے کنال پڑ یا رسول Oh.
Yeah.
ممكن انا مشهور پہاڑ چل بوسی نہیں سی
امام فرمانے اگر ڈیفینیشن امام کی تعریف اگر امام چاہ کے پہاڑ کو چل پہاڑ چل صحابی نے بولا پہاڑ چل گئے پہاڑ پہاڑ کودا پیا امام فرمانے پہاڑ تے کیتا نہیں جاتی ہے چل چلے کیوں پہاڑ بول کے آئے مادا امام نے کٹھے ہو جاؤ سارے کٹھے ہو گئے امام فرمانے دے پوچھنا چاہندے